जादू की छड़ी। पुराने ज़माने का ज़िक्र है, किसी मुल्क में एक गांव था। इस गांव के तमाम लोग सीधे साधे थे मगर बेचारे थे, बहुत गरीब। इनकी गुर्बत की भी एक वजह थी, वो लोग थोड़े से काले और आराम पसंद थे और अपना अपना काम मेहनत और दिल लगा कर नहीं करते थे। दिल चाहा तो काम पर चले गए, ना चाहा तो ना गए और इधर उधर ही फारग फिरते रहे। उन्हें गांव के चौपाल में दरख्तों की छांव में बैठकर एक दूसरे से बातें करने में बहुत मज़ा आता था। कल काम से ज़्यादा इनका दिल मेलों ठेलों में लगता था। गांव के लोगों की इन आदतों की वजह से इन्हें मेहनत मजदूरी के ज़्यादा पैसे भी नहीं मिलते थे। इनकी गुर्बत की वजह यह भी थी कि वो काम से दिल चुराते थे। इसी गांव में रहमत नामी एक बहुत ही अमीर आदमी भी रहता था। इसकी एक बड़ी सी हवेली थी और इसके बहुत से नौकर चाकर भी थे। इस हवेली में वो अपनी बीवी और एक बेटे के साथ बड़े ठाठ से रहता था। वो ना लालची, मकार और खुदगर्ज इंसान था। इसके पास बहुत सारी ज़मीनें थी मगर वो इन पर खेती बाड़ी नहीं करता था। अब जहन में ये ख्याल पैदा कर होता है कि जब वो खेती बाड़ी भी नहीं करता तो इसके पास इतनी दौलत कैसे आ गई कि वो गांव का सबसे अमीर कबीर शख्स बन गया। इसकी एक वजह थी, वो गांव के गरीब ज़रूरतमंद लोगों को सूद पर कर्जा दिया करता था। फ़र्ज़ करो इसने किसी को 500 रुपये उधार दिए। इन 500 रुपयों पर वो हर माह इनसे इतना ज़्यादा सूद लेता था कि असल रकम जो कि त्यों रहती थी और कर्जदार बेचारे पूरी उम्र सूद ही चुकाते रहते थे। सूद को तो अल्लाह ने हराम करार दिया मगर इसके बावजूद वो ये काम करता था और मुकर्रर मुद्दत के बाद इससे सूद की शक्ल में बहुत सारे रुपए मिल जाते थे। जो लोग इसको सूद की रकम देने में नाकाम रहते, इन्हें इसके कारिंदे हंटरों से पीटा करते थे और गांव में कोई शख्स भी इसे अच्छा नहीं समझता था क्योंकि इसके जुल्म सितम की वजह से वो लोग बहुत परेशान थे। एक रोज़ का जिक्र है, तेज़ बारिश की वजह से हर तरफ जल थल हो गया। कहीं दिन से जारी बारिश थोड़ी देर के लिए रुक गई थी। ऐसे में एक छोटा सा बूना भीगता भगाता अपने छोटे से खूबसूरत घोड़े पर सवार इस गांव में दाखिल हुआ। इसके जिस्म पर सुर्ख कमीज़, नीला पजामा, पीले रंग की लंबूतरी टोपी और पैरों में नोकीले रंग बिरंगे लॉन्ग शूज़ थे। इसने सोचा अब तक बारिश का मौसम ख़त्म नहीं हो जाता, वो किसी सराय में ठहर जाएगा। इसे अपने घर जाना था और बहुत दूर परिस्तान में था और बारिशों में सफ़र करना बहुत मुश्किल काम था। वो किसी सराय की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। अचानक एक जगह इसने बहुत सारे लोगों का जमघटा देखा। शायद वो गांव की चौपाल थी। बहुत सारे लोग एक घेरे की शक्ल में वहाँ खड़े थे। बोना भी हाल अहवाल मालूम करने के लिए इनके पास जाकर खड़ा हो गया। इसने देखा रहमत के करंदों ने चंद गरीब गांव वालों को पकड़ रखा और इन्हें हंटरों से खूब मार रहे हैं। वो गरीब चीख चीख कर दहाइयाँ दे रहे थे कि इन पर जुल्म ना किया जाए मगर मारने वालों पर इनकी दहाइयों का कोई असर नहीं हो रहा था। रहमत भी अपने 4-5 साला बेटे के साथ वहाँ मौजूद था और ये तमाशा देख रहा था। बोना ये मंजर देखा फौरन अपने घोड़े से उतरा और भीड़ को चीरता हुआ रहमत के करीब पहुंच गया। रहमत ने इसे देखा तो बोला, ओ बोने, तू यहाँ क्या लेने आया? यहाँ से चला जा वरना लोगों के पांव तले कुचल कर मारा जाएगा। तुम इन गरीबों पर क्यों जुल्म कर रहे हो? बोने ने अपनी बारीक मगर तेज आवाज़ में पूछा। तो अपनी राह ले, तुझे इससे क्या? ये लोग मेरे मकरूज हैं और असल रकम तो एक तरफ रही, सूद के पैसे भी नहीं दे रहे, इसीलिए मेरे मुलाजिम इन्हें सजा दे रहे हैं। तूने अगर मेरे काम में मुदाखलत की तो अपने आदमियों से कहकर तेरी भी पिटाई लगवा दूंगा। इस रईस आदमी ने बड़ी रूहानियत से कहा। यह सुनकर बोना मुस्कुराया और बोला, तुम मुझे नहीं जानते, अगर जानते होते तो ऐसी बात ना करते। रहमत ने कहा, क्यों नहीं जानता? तुम बालिश्त भर के एक बोने हो। मैं चाहूँ तो तुम्हें यूं खड़े खड़े कानों से पकड़कर फेंकूं तो सीधे दरिया में जा गिरो। इसकी बात ख़त्म हुई तो बोने ने अपनी कमर में बंधी छोटी सी छड़ी निकाली और इससे रहमत के 4-5 साल के बेटे की तरफ इशारा किया। वो बच्चा फ़िज़ा में बुलंद हुआ और ज़मीन से कुछ ऊपर जाकर हवा में मुअल्लिक हो गया। इस अचानक अफ्ताब से बच्चा खौफज़दा हो गया और मारे डर के ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। रहमत ने यह मंजर देखा तो इसके होश उड़ गए। वो ज़ोर से चिल्लाया, बदमाश बोने, तू तो मुझे कोई जादूगर मालूम होता है। मेरे बेटे को नीचे उतार दे वरना बहुत बुरा हशर करूँगा। ये कहकर इसने अपने परिंदों को इशारा किया। इसके परिंदों के दिल पर बोने की दहशत सवार हो गई थी। वो अपनी जगह से टस से मस ना हुए बल्कि उन्होंने अपने हंटर भी ज़मीन पर फेंक दिए। इनमें से एक ने कहा, ये बोना कोई जादूगर है, हम तुम्हारे कहने से इस पर हाथ नहीं उठाएंगे। इसने गुस्से में आकर हमें कुत्ता बिल्ली बना दिया तो हम क्या करेंगे? इस गांव के बच्चे बहुत बदमाश हैं, कुत्ते बिल्लियों को देख लें तो इन्हें पत्थर मारने लग जाते हैं। ठीक है, हरामखोरों में ही इसको का कुछ इंतज़ाम करता हूँ। ये कहकर रहमत बोने पर झपटा मगर ये क्या
ابھی وہ اس کے نزدیک بھی نہیں پہنچا تھا کہ بونے نے چھڑی کا رخ اس کی طرف کر کے اسے ہلکے سے گھمایا۔ رحمت کسی غبارے کی مانند فضا میں بلند ہوا اور اپنے بیٹے کے نزدیک جا کر رک گیا۔ اس کا بیٹا اس سے چمٹ گیا اور پہلے سے بھی زیادہ زور سے چیخیں مارنے لگا۔ آس پاس کھڑے لوگوں نے انہیں زمین سے اتنی بلندی پر دیکھا تو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر حیرت سے انہیں دیکھنے لگے۔ انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ بونا کوئی جادوگر ہے اور اس ظالم اور لالچی انسان کو سزا دینے کے لیے اس نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ بونے نے اپنے گھوڑے پر سوار ہوتے ہوئے کہا، او لالچی انسان، اب تو یوں ہی اوپر ٹنگا رہے۔ تو نے اس گاؤں کے مجبور اور بےکس لوگوں پر بڑا ظلم کیا ہے، تیری یہی سزا ہے۔ میں تو اب چلتا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہو جائے گی اور مزے سے اس کا لطف اٹھانا۔ رحمت نے جو یہ سنا تو وہ گڑ گڑانے لگا، اچھا بونے، تم شکل و صورت سے ایک نیک دل بونے لگتے ہو، پھر مجھ پر اتنا ظلم کیوں کر رہے ہو؟ ٹھنڈی بہت ہے، اگر بارش بھی شروع ہوگی تو میرا اور میرے بیٹے کا برا حال ہو جائے گا۔ یہ ظلم نہیں، یہ تمہارے کیے کی سزا ہے۔ تم نے تھوڑی تھوڑی رقمیں قرضہ دے کر زندگی بھر کے لیے گاؤں کے بہت سے معصوم لوگوں کو اپنا غلام بنا دیا ہے۔ وہ قرضے سے کہیں زیادہ رقم تمہیں سود کی شکل میں دے چکے ہیں، مگر تم ان کی جان ہی نہیں چھوڑ رہے۔ تمہارا بچہ تو چھوٹا اور معصوم ہے، اس لیے میں اسے نیچے اتار دیتا ہوں، مگر تم یوں ہی لٹکے رہو گے۔ بونے نے یہ کہہ کر اپنی جادو کی چھڑی کو پھر حرکت دی اور پھر رحمت کا بیٹا دھیرے دھیرے زمین کی طرف آنے لگا۔ اس کے پاؤں زمین سے لگے تو وہ امی امی کہتا ہوا سیدھا اپنی حویلی کی طرف بھاگ گیا۔ رحمت فضا میں معلق بے بسی سے بونے کو دیکھے جا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا، مجھے نیچے اتار دو، میں تمہیں اتنی دولت دوں گا کہ تم زندگی بھر عیش کرو گے۔ مجھے ایسی دولت نہیں چاہیے جو تم نے غریبوں کا خون چوس کر اور ان کی بددعائیں لے کر جمع کی ہو۔ تم بہت لالچی ہو اور گاؤں کے ضرورت مندوں کو سود پر قرض دے کر ان سے اتنا زیادہ سود لیتے ہو کہ اصل رقم زندگی بھر جوں کی توں رہتی ہے اور اس کا سود اتارتے اتارتے یہ ہلکان ہو جاتے ہیں۔ اپنی غربت کی وجہ سے جب وہ تمہیں رقم نہیں دیتے تو تم اپنے بدمعاش ملازموں سے ان کو سزا دلواتے ہو۔ یہ کہتے کہتے بونے نے زمین پر پڑے ہنٹر کی طرف دیکھا اور چھڑی سے اشارہ کیا۔ سارے ہنٹر زمین پر سے اٹھے اور رحمت کے ان پرندوں پر برسنے لگے جو کچھ دیر پہلے غریب بےکسور لوگوں کو مار رہے تھے۔ ان کی دردناک چیخیں فضا میں بلند ہونے لگی۔ قریب کھڑے لوگ حیرت بھری نظروں سے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ وہ بہت خوش تھے اور بونے کو دعائیں دے رہے تھے۔ جب ہنٹر سے مار کھا کر وہ لوگ عہدے منہ ہو گئے تو ہنٹر نے رحمت کی طرف رخ کر لیا اور اوپر جا کر اس کی پٹائی شروع کر دی۔ رحمت نے تو زندگی میں کبھی مار کھائی نہیں تھی، اب جو اس کی اتنی پٹائی ہوئی تو وہ چیخ چیخ کر رونے لگا۔ سارے گاؤں والے اس کی یہ حالت دیکھ کر خوشی سے تالیاں بجا رہے تھے۔ اتنے میں رحمت کی بیوی بھاگتی ہوئی آئی اور بونے کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی، خدا کے لیے میرے شوہر پر اتنا ظلم مت کرو، اسے کچھ ہو گیا تو پھر گاؤں کے غریب لوگوں کو قرض کون دے گا؟ اچھا ہی ہے اسے کچھ ہو جائے، ویسے بھی قرض لینا کوئی اچھی کام تو نہیں ہے۔ میں پرستان میں رہتا ہوں، وہاں کے لوگ دوسروں سے قرضہ لینے کو بہت برا سمجھتے ہیں۔ وہ اتنی محنت سے اپنا کام کرتے ہیں کہ انہیں ان کی محنت کے خوب پیسے ملتے ہیں۔ اس گاؤں میں جب کوئی قرضہ دینے والا نہ ہوگا تو لوگوں کو اس طریقے سے رقم حاصل کرنے کی امید بھی نہیں ہوگی اور اس لیے وہ زیادہ محنت کر کے زیادہ پیسے کمانے لگیں گے۔ جب انہیں احساس ہوگا کہ پیسے بہت محنت سے کمایا جاتا ہے تو وہ فضول خرچیوں سے بھی بچیں گے، غیر ضروری رسموں اور تقریبوں پر بھی پیسہ ضائع نہیں کریں گے تاکہ محنت سے حاصل کیے ہوئے ان کے پیسے جائز کاموں کے لیے محفوظ رہیں اور وقت پڑنے پر انہیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا نہ پڑے۔ گاؤں کے وہ لوگ جنہوں نے رحمت سے سود پر رقم قرض لی تھی یہ سن کر شرمندہ ہو گئے اور ان کے سمجھ میں یہ بات آ گئی تھی کہ وہ بیکار بیٹھ کر وقت ضائع نہ کرتے اور مسلسل محنت میں لگے رہتے تو اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے انہیں قرض لینے کی ضرورت نہ پڑتی۔ انہوں نے اپنے دلوں میں عہد کر لیا کہ اب وہ خوب محنت سے اپنی روزی کمایا کریں گے اور زندگی میں کبھی بھی قرض نہیں لیں گے۔ رحمت کی بیوی بڑی بے بسی سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ رحمت گڑ گڑا رہا تھا، مجھے اس مصیبت سے چھٹکارا دلا دو، میں وعدہ کرتا ہوں کہ گاؤں والوں کو وہ ساری رقم جو میں نے اب تک سود کے طور پر لی ہے انہیں واپس کر دوں گا، میں ان کا قرضہ بھی معاف کر دوں گا اور اگر انہیں کبھی رقم کی ضرورت پڑی تو انہیں قرض نہیں بلکہ ادھار دے دیا کروں گا اور اس پر ذرا سا بھی سود نہیں لوں گا۔ اب مجھے یاد آ گیا کہ سود حرام ہوتا ہے، میرے پاس بہت ساری زمینیں ہیں، اب میں یہ سود والا کام چھوڑ کر کھیتی باڑی کر کے حلال روزی کمایا کروں گا۔ بونے نے جب دیکھا کہ وہ ظالم اور لالچی آدمی راہ راست پر آ گیا ہے تو اس نے اسے اپنی جادو کی چھڑی کے اشارے سے واپس زمین پر اتار لیا۔ رحمت اسی وقت بھاگا بھاگا گھر گیا اور ان تمام لوگوں کے پیسے جو اس نے ناجائز طریقے سے لیے تھے انہیں واپس کر دیے۔ گاؤں والے خوش تھے، انہوں نے بونے کا شکریہ ادا کیا۔ گاؤں میں ایک چھوٹی سی صاف ستھری خوبصورت سرائے تھی، بونا اس سرائے میں چلا گیا۔ جب بارشوں کا موسم ختم ہو گیا تو بونا بھی گاؤں والوں کو خدا حافظ کہہ کر پرستان روانہ ہو گیا جہاں پر اس کا گھر تھا۔ اس کے جانے سے سب گاؤں والے اداس ہو گئے تھے، وہ دن
اور آج کا دن۔ اس گاؤں کے کسی آدمی نے اپنی ضرورت کے لیے کبھی کسی سے قرضہ نہیں لیا۔ وہ لوگ زیادہ محنت سے اپنا کام کاج کرنے لگے۔